أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. آپ کہہ دیجئے، میری راہ یہی ہے، میں اور میرے متبعین اللہ کی طرف بلا رہے ہیں پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ، اور اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں نہیں. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. اور اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک کام کرے اور کہے کہ میں یقیناً مسلمانوں میں سے ہوں، نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، برائی کو بھلائی سے دفع کرو، پھر وہی جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے ایسا ہو جائے گا جیسے دلی دوست، اور یہ بات انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کرتے ہیں، اور اسے سوائے بڑے نصیب والوں کے کوئی نہیں پا سکتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما بوري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور، فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. قرآن مجید کی دو مختلف سورتوں کی دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان آیتوں کی روشنی میں آج کی ملاقات میں میں انشاءاللہ تعالی شرم و حیا کے عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. شرم و حیا انسان کا ایک ایسا فطری وصف ہے کہ جس کا ظہور اس روئے زمین پر آنے سے پہلے انسان کی عملی زندگی میں ہوا. میں نے سورۃ الاعراف کی جو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی
ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور حوا رضی اللہ عنہا کا تذکرہ کیا کہ انہیں جنت میں بسایا گیا تھا اور حکم ہوا تھا کہ جنت کا ایک درخت ہے جس سے قریب نہیں ہونا، جس کا پھل نہیں کھانا، لیکن شیطان نے انہیں ورغلایا، بہلایا، پھسلایا اور ایک دوسرے سے قریب کیا اور ان دونوں نے جنت کا وہ پھل، جنت کے درخت کا وہ پھل کھا لیا۔ تو قرآن کہتا ہے کہ وہ بے لباس ہو گئے، اریاں ہو گئے، برہنہ ہو گئے، اور جیسے ہی بے لباس ہوئے، اریاں ہوئے، برہنہ ہوئے، طفقا یقصفان علیہما من ورق الجنہ، اچانک اپنے آپ کو جنت کے درختوں کی پتیوں سے ڈھانکنے لگے، اپنے تن کو ڈھانکنے لگے، ستر پوشی کرنے لگے۔ یہ دیکھیے، جب آدم و حوا بے لباس ہو گئے، اوریاں ہو گئے اور برہنہ ہو گئے، تو خود بخود جنت کی پتیوں کو لے کر، درختوں کی پتیوں کو لے کر اپنے آپ کو ڈھانکنے لگے، ستر پوشی کرنے لگے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا تھا؟ نہیں، بلکہ بحیثیت انسان جو فطری جذبہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ودیعت کیا ہوا ہے، اس فطری جذبے کے تحت جیسے ہی وہ بے لباس ہوئے، وہ درخت کے، جنت کے درختوں کی پتیوں سے ستر پوشی کرنے لگے۔ تو شرم و حیا ایک عظیم صفت ہے جس کا انسان کی عملی زندگی میں ظہور اس روئے زمین پر آنے سے پہلے ہوا ہے، اور اس صفت کی عظمت کے لیے بات خود کافی ہے کہ خود اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کو اس صفت سے متصف قرار دیا ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ حی ستیر یحب الحیاء والتستر، کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ بہت شرمیلا ہے، ستر پوشی کو پسند کرتا ہے، پردہ پوشی کو پسند کرتا ہے، لہٰذا تم میں سے کوئی شخص غسل کرے تو لوگوں کی نظروں کے سامنے نہ کرے بلکہ پردہ پوشی کر لیا کرے۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ حی کریم، کہ اللہ تعالیٰ بڑا شرمیلا ہے، بڑے کرم والا ہے، اسے شرم آتی ہے کہ بندہ جب ہاتھ اٹھا کر، ہاتھ پھیلا کر مانگتا ہے تو اس کے ہاتھوں کو خالی لوٹاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے۔ اللہ اکبر، غور کرو کہ شرم و حیا اتنی عظیم صفت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو اس صفت سے متصف قرار دیا ہے۔ انبیاء اور رسول علیہم السلام جو انسانوں میں سب سے افضل رتبہ رکھنے والے، سب سے افضل درجہ رکھنے والے اور اللہ تعالیٰ کے سب سے مقرب ترین بندے ہوا کرتے تھے، انبیاء علیہم السلام کی شخصیتیں جن اور ان کی مثالی صفات میں سے ایک اہم ترین صفت شرم و حیا بھی ہوا کرتی تھی۔ قرآن مجید میں انبیاء علیہم السلام کے جو واقعات جا بجا بتائے گئے ہیں اور احادیث میں انبیاء اور رسول علیہ السلام کے واقعات کا جو تذکرہ ہمیں ملتا ہے، ان میں ہم بغور دیکھیں گے تو انبیاء علیہ السلام کی شرم و حیا کے عجیب نمونے ہم کو دیکھنے کو ملیں گے، ان کی زندگیوں میں شرم و حیا کے عجیب تقاضے ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ سورہ کہف تو ہم سب پڑھتے ہی ہیں، ہر جمعہ سورہ کہف کی تلاوت ہم سب کرتے ہیں۔ سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ و خضر علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کی صحبت اختیار کی، اور کس شرط پہ اختیار کی؟ خضر علیہ السلام نے کہا کہ موسیٰ، تم میری صحبت میں رہ سکتے ہو، شرط یہ ہے کہ میں کچھ بھی کر لوں، جو بھی کر لوں، اعتراض نہیں کرنا، سوال نہیں کرنا، پوچھنا نہیں، جب تک کہ میں خود آگے بڑھ کر تمہیں بتا نہ دوں۔ اس شرط کو منظور کرتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کی صحبت اختیار کی، دونوں ایک کشتی میں سوار ہوئے۔ خضر علیہ السلام نے اس اچھی کشتی کو داغدار کر دیا، عیب دار کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پوچھ بیٹھے کہ خضر، اتنی اچھی کشتی، بے عیب کشتی، اس کو تم نے خامخواہ عیب دار کر دیا؟ خضر علیہ السلام نے کہا، موسیٰ، کیا میں تم سے نہیں کہا تھا؟ کیا میں نے تم سے منع نہیں کیا تھا کہ پوچھنا نہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کی، کہا کہ بھول ہو گئی تھی، گرفت نہ کیجئے۔ تھوڑا اور آگے بڑھے، خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو کھیلتے میں دیکھا، اس کی گردن مروڑی اور اس کو مار دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پھر پوچھ بیٹھے، سوال کر بیٹھے، پھر پوچھ بیٹھے، سوال کر بیٹھے موسیٰ علیہ السلام۔ خضر علیہ السلام نے پھر ٹوگا، کہا کہ موسیٰ، کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا سوال کرنے سے؟
موسیٰ علیہ السلام نے دوسری مرتبہ کہا، بھائی اگر تیسری مرتبہ مجھ سے اس طرح کا اعتراض ہو جائے تو مجھے اپنی صحبت سے الگ کر دینا، جدا کر دینا۔ تھوڑا اور آگے بڑھے، ایک بستی میں داخل ہوئے، بستی والوں سے مہمان نوازی کا مطالبہ کیا، مگر بستی والوں نے مہمان نوازی نہیں کی۔ اور اس بستی میں دیکھا کہ ایک دیوار گر رہی ہے، خضر علیہ السلام نے سہارا دیا، سہارا دے کر دیوار کھڑی کر دی۔ موسیٰ علیہ السلام یہاں بھی اعتراض کر بیٹھے، جن لوگوں نے مہمان نوازی کا حق ادا نہیں کیا ان کے ساتھ یہ احسان کیا معنی رکھتا ہے؟ خضر علیہ السلام نے کہا، ھذا فراق بینی وبینک، کہا کہ موسیٰ یہ تمہارے اور میرے درمیان جدائی کا وقت ہے۔ تمہارے بقول تم نے خود کہا تھا کہ اگر میں آئندہ کوئی اعتراض کروں گا تو ہم جدا ہو جائیں گے، اب ہمیں جدا ہو جانا چاہیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھی اس بات کو تسلیم کر لیا۔ یہاں اس واقعے سے جہاں بہت سارے سبق ملتے ہیں، درس ملتے ہیں، ان میں ایک عظیم درس دیکھیے، موسیٰ علیہ السلام کی حیا کا انداز دیکھو۔ زندگی میں یاد رکھنا، ایک بار غلطی ہوتی ہے، دو بار غلطی ہوتی ہے، ایک بار معذرت ہوتی ہے، دو بار معذرت ہوتی ہے۔ بار بار غلطی کرنا، بار بار معذرت کرنا، سو بار غلطی کرنا، سو بار معذرت کرنا، یہ اچھی صفت نہیں ہے، شرم و حیا کے منافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم ہزار بار استغفار کریں، ہزار بار غلطی ہو جائے، ہزار بار معافی مانگے، اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ لیکن انسانوں کے سلسلے میں ایک بار غلطی بھی معذرت کی، دو بار غلطی بھی معذرت کی، لیکن یہ معمول ہو جائے کہ بار بار غلطی کرتے رہیں، بار بار معذرت کریں، یہ شرم و حیا کے منافی ہے یہ بات۔ اسی لیے انبیاء علیہ السلام شرم و حیا کے اعلیٰ تقاضوں پہ فائز ہوتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے صاف کہہ دیا، دو مرتبہ مجھ سے بھول ہو گئی، اگر تیسری مرتبہ بھول ہو جائے تو آپ مجھے الگ کر دینے کا پورا حق رکھتے ہیں۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کی حیا کا انداز تھا صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ ہمارے اور آپ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کا انداز دیکھیں۔ اسراء معراج کی رات کا واقعہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پاس تشریف لے گئے، رب العالمین سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل ہوا، 50 نمازوں کا تحفہ دیا گیا۔ نمازوں کا تحفہ لے کر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ محمد اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا تحفہ دیا؟ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 50 نمازوں کا تحفہ مجھے میری امت کو عطا کیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ محمد جاؤ درخواست کرو کہ اللہ تعالیٰ تخفیف کر دے، اس لیے کہ آپ کی امت 50 نمازوں کو برداشت نہیں کر سکے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے رہے، بار بار جاتے رہے موسیٰ علیہ السلام کی درخواست پر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کرتے رہے، یہاں تک کہ تخفیف کرتے کرتے نمازیں 5 کر دی گئیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ محمد جاؤ اور درخواست کرو کہ اور تخفیف کرے رب العالمین، اس لیے کہ 5 نمازیں بھی آپ کی امت برداشت نہیں کر سکتی۔ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کو سابقہ پڑا تھا قوم بنی اسرائیل سے، جو کہ انسانی تاریخ کی سب سے سرکش قوم تھی۔ موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے قومیں کتنی نافرمان ہوتی ہیں، کتنی سرکش ہوتی ہیں۔ بنو اسرائیل سے ان کا جو سابقہ پڑا تھا، اپنے اس تجربے کی روشنی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دے رہے تھے کہ آپ درخواست کریں اور تخفیف کریں، اور تخفیف کریں۔ جب 5 نمازیں باقی رہ گئیں، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ محمد جائیے درخواست کیجئے اور تخفیف کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ نہیں، اس وقت مجھ سے اور تخفیف کی درخواست نہیں ہو سکتی، استحییت من ربی، میرے رب سے مجھے شرم آنے لگی کہ کتنے بار جاؤں میں۔ اللہ اکبر، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شرم کا انداز تھا، آپ کے حیا کا انداز تھا اپنے رب کے ساتھ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرم و حیا کی مثال دیتے ہوئے صحابہ نے فرمایا احادیث میں، آپ اتنے شرمیلے تھے، اتنے شرمیلے تھے کہ جتنی ایک دوشیزہ اپنے حجرے میں بیٹھے شرم کرتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرم و حیا اس سے بھی زیادہ مثالی تھی۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کا انداز ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی کوئی بات ناگوار گزرتی، جب بھی کوئی بات ناگوار گزرتی، جب بھی کوئی بات آپ کے لیے تکلیف دہ ہوتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے بولتے نہ تھے،
آپ زبان سے بولتے نہ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ صرف بدل جاتا، آپ کے چہرے کو دیکھ کر ہم سمجھ جاتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فلاں بات سے تکلیف ہوئی ہے۔ کتنے شرمیلے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کے سامنے ان کے منہ پر ان کی غلطیوں کو ذکر کرتے ہوئے بھی آپ کو شرم آیا کرتی تھی صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ میں نے آپ کے سامنے آیت تلاوت کی، دوسری آیت سورۃ الاحزاب کی، سورۃ الاحزاب کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین اینہ ولکن اذا دعیتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسین لحدیث ان ذلکم کان یؤذی النبی فیستحی منکم واللہ لا یستحی من الحق۔ آیت کا شان نزول کیا ہے؟ آیت کا شان نزول یہ تھا کہ ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کیا اور ولیمے کی دعوت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دعوت کے لیے تشریف لائے، مگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے اس موقع پر یہ بھول ہو گئی کہ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں باتیں کرتے ہوئے بیٹھ گئے، گفتگو کرتے ہوئے بیٹھ گئے، باتیں کرتے ہوئے بیٹھ گئے، گفتگو کرتے ہوئے بیٹھ گئے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہ رہے تھے کہ یہ جلد سے جلد اٹھ کر چلے جائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مگر زبان سے نہیں کہہ پا رہے تھے، آپ اتنے شرمیلے تھے آپ زبان سے نہیں کہہ پا رہے تھے صلوات اللہ وسلام علیہ۔ تو آسمان سے یہ وحی نازل ہو گئی، آسمان سے یہ آیت نازل ہو گئی جس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ادب سکھایا گیا اور بتایا گیا کہ اے ایمان والو، نبی کے گھروں میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہونا۔ شان نزول کے اعتبار سے نبی کے گھر کی تخصیص ہوئی، ورنہ کسی دوسرے گھر کا بھی یہی معاملہ ہے، بنا اجازت کے، بغیر اجازت کے کسی کے بھی گھر میں داخل نہ ہونا۔ پھر فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین اینہ۔ دوسرا ادب یہ بتایا گیا کہیں بھی دعوت دی جائے، دعوت کے لیے جاؤ، کھانا پکنے کے بعد جاؤ، دسترخوان سجنے کے بعد جاؤ، ایسا نہیں ہونا دیگ اتنی نہیں اور گھر میں جا کے دسترخوان پہ انتظار کرتے ہوئے بیٹھ گئے، اس سے جو گھر والے کو تکلیف ہوتی ہے، ایسا نہیں کرنا۔ اور پھر فرمایا گیا فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، جب دعوت کھا چکو تو کھانے کے بعد فوراً گھر سے واپس ہو جاؤ، رخصت ہو جاؤ اور گپ شپ میں مشغول نہ ہو جانا، گفتگو میں مشغول نہ ہو جانا۔ کیوں؟ اِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِي النَّبِيَّ فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ، اس لیے کہ یہ بات نبی کو تکلیف دیتی ہے، یہ بات نبی کو تکلیف دیتی ہے۔ مگر یہ اور بات ہے کہ نبی شرم و حیا کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے نبی خاموش رہ جاتے ہیں، تم سے کچھ بولتے نہیں ہیں، واللہ لا یستحی من الحق، اللہ تعالی حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے۔ غور کیجئے ہمارے نبی کی شرم و حیا کا انداز کیسا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے بھی نہیں بولتے تھے، چہرے کا رنگ بدلتا تھا اور آپ کے چہرے کو پڑھ کر جو ہے پہچان لیا جا سکتا تھا کہ یہ بات آپ پہ ناگوار گزری ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرم و حیا کا ایک انداز تھا۔ آپ کی تربیت میں رہنے والے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، آپ کی تربیت میں رہ کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جہاں اور بہت سارے اسباق سیکھے، ان میں سے ایک عظیم سبق شرم و حیا کا بھی ہے۔ یہ دیکھو، یہ آپ کے جلیل القدر صحابی خلیفہ ثالث عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ ہیں، جن کی شرم و حیا بڑی مثالی ہے، جن کی شرم و حیا بڑی مثالی ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازار آپ کے پیر سے ہٹی ہوئی تھی، ابو بکر نے اجازت چاہی، ابو بکر نے اجازت چاہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور اسی حالت میں لیٹے رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازار تھوڑے سے آپ کے پیر سے ہٹی ہوئی تھی۔ پھر عمر نے اجازت چاہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور اسی حالت میں لیٹے رہے۔ لیکن جب تیسرے حضرت عثمان آئے، حضرت عثمان نے اجازت چاہی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے اٹھ کر بیٹھ گئے اور اپنی ازار درست کر لی۔
ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پوچھ بیٹھی کہ اللہ کے نبی ابو بکر نے اجازت چاہی، آپ نے انہیں اجازت دی اور اسی حالت میں رہے، عمر نے اجازت چاہی، آپ نے انہیں اجازت دی اسی حالت میں رہے، لیکن جب عثمان نے اجازت چاہی آپ سیدھے بیٹھ گئے اور جلدی سے اپنی ازار درست کر لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا استحی من رجل تستحی منه الملائکہ، اے عائشہ کیا میں اس شخص سے شرم نہ کروں جس شخص سے کہ فرشتے بھی شرمایا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شخصیت مثالی شرم و حیا والی شخصیت تھی، شرم و حیا کے اعلیٰ تقاضوں پر عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ فائز تھے، اس لیے ان کی شرم و حیا کے معیار کا خیال کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے بیٹھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر کو پوری طرح سے ڈھانپ لیا۔ آپ کی اپنی لخت جگر، آپ کی اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ لیٹی ہوئی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ عنہا کے غلام کو لے کر ان کے پاس گئے انہیں دینے کے لیے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جیسے ہی دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، فاطمہ رضی اللہ عنہا فوراً اپنا سر ڈھانکنے لگی، لیٹی ہوئی تھیں اپنا سر ڈھانکنے لگیں، لیکن سر ڈھانکتی تو چادر اتنی مختصر تھی کہ پیر کھل جاتا تھا، اور جب وہ پیر کو ڈھانکنے کی کوشش کرتی سر کھل جایا کرتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ رضی اللہ عنہا کی حیا کا یہ انداز دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فاطمہ تمہیں اس قدر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں کہ انما ہوا ابوک و غلامک، یہ تو تمہارا اپنا باپ ہے اور تمہارا اپنا غلام ہے، اس قدر پریشان کیوں ہو رہی ہو۔ صلوات اللہ وسلم علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہ کر دیکھیں آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا کی حیا کا انداز، اپنے باپ کے سامنے بھی اور اپنے غلام کے سامنے نے بھی اپنے قدموں کو ظاہر کرنا نہیں چاہتی ہیں، اپنے سر کے بالوں کو ظاہر کرنا نہیں چاہتی ہیں۔ بھائیو، عظیم صفت ہے شرم و حیا، عظیم صفت ہے شرم و حیا، یہ ایسی صفت ہے کہ جس کے اندر یہ ایک صفت آ جائے اس کے اندر بہت سارے خصائل حمیدہ اور اخلاق حسنہ کے بہت سارے تقاضے خود بخود آ جائیں گے، اور جس کی زندگی میں شرم و حیا مفقود ہو اس کی زندگی سے اخلاق حسنہ کے بہت سارے تقاضے دور ہو جائیں گے اور اس کی زندگی سے بہت ساری اچھی صفات دور ہو جائیں گی اور اس کی ان کی جگہ بہت ساری مذموم صفات لے لیں گی۔ یہی وجہ ہے بخاری مسلم کی مشہور روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ، آپ نے فرمایا کہ ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں، ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں، ایمان کی 73 سے زائد صفات ہیں، افضلها قول لا الہ الا اللہ، ایمان کی سب سے افضل خصلت، ایمان کی سب سے اعلیٰ صفت لا الہ الا اللہ ہے، توحید ہے۔ وَادْنَاهَا إِمَاتَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ، اور ایمان کی سب سے کم در خصلت، ایمان کا سب سے کم در شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِّنَ الْإِيمَانِ، اور شرم و حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے۔ یہاں غور طلب بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں بتائیں، ایمان کے 73 سے زائد شعبے بتائے، اور 73 کا مطلب یہاں کثرت تعداد بتانا مقصد ہے، یعنی ایمان کے سینکڑوں شعبے ہیں، ایمان کی سینکڑوں خصلتیں ہیں، لیکن غور طلب بات ہے کہ آپ نے سب سے اعلیٰ شعبے کا ذکر کیا اور سب سے کمتر شعبے کا ذکر کیا، اور درمیان کے جو سینکڑوں شعبے ہیں، درمیان کی جو سینکڑوں خصلتیں ہیں، ان میں سے آپ نے صرف ایک خصلت شرم و حیا کا ذکر کیا۔ کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ شرم و حیا ایک ایسی خصلت ہے کہ یہ جس کے اندر آ جائے اس کے اندر خود ایمان کی دوسری بہت ساری خصلتیں خود بخود پیدا ہو جاتی ہیں، اور جس شخص کی زندگی میں یہ صفت مفقود ہو جائے تو ایمان کے بہت سارے شعبے اس کی زندگی سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک شخص پر سے ہوا جو اپنے بھائی کو شرم و حیا کے سلسلے میں نصیحت کر رہا تھا، سمجھا رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ تم بہت زیادہ شرم کرتے ہو تو تم بہت زیادہ حیا کرتے ہو، اتنا زیادہ شرم نہ کرنا، اتنا زیادہ حیا نہ کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
انہیں فوراً روکا اور کہا دعہ فإن الحیاء من الایمان، کہا اپنے بھائی کو شرم و حیا کرنے سے مت روکو، انہیں شرم کرنے دو، اس لیے کہ شرم و حیا یہ ایمان کا تقاضا ہے. ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا الحیاء لا یأتی الا بخیر، آپ نے فرمایا کہ شرم و حیا سے خیر ہی حاصل ہوتا ہے، شرم و حیا جہاں بھی ہوگی وہاں خیر ہوگا، اس سے خیر حاصل ہوگا. تو بھائیوں شرم و حیا ایمان کی بہت بڑی صفت ہے، ایمان کی بہت بڑی خصلت ہے. شرم و حیا ہر جگہ اچھی بات ہے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ طلب علم کے سلسلے میں شرم و حیا رکاوٹ بنے تو ایسی حیا اچھی بات نہیں ہے. علم حاصل کرنے کے سلسلے میں، دین سیکھنے کے سلسلے میں، اپنے استاد سے پوچھنے کے سلسلے میں شرم و حیا رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. آج لوگ بہت سارے دینی مسائل اس لیے نہیں جانتے ہیں کہ شرم و حیا کی وجہ سے وہ علماء سے پوچھتے نہیں ہیں، وہ علماء سے پوچھتے نہیں ہیں، نتیجے میں بہت سارے مسائل وہ نہیں جانتے ہیں. آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہماری جو نوجوان نسل ہے، کتنے نوجوان ایسے ہیں کہ جنہیں غسل جنابت کا طریقہ تک نہیں معلوم کہ غسل جنابت کیسے کیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کبھی انہوں نے کسی عالم سے تنہائی میں پوچھا نہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ایسے مسائل علل اعلان مجلسوں میں پوچھو، کسی بھی عالم کے پاس جا کے تنہائی میں تو پوچھ لو. ایسی شرم و حیا اچھی چیز نہیں جو دین کے راستے میں رکاوٹ بنے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے ایسا ہی ایک مسئلہ لاحق تھا جو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنا چاہتا تھا، مگر چونکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا داماد تھا آپ کو پوچھتے ہوئے مجھے شرم آ رہی تھی. میں نے کیا کیا؟ میں نے مقداد بن اسود کو حکم دیا. مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی ایک شخصیت ہے ان کا یہ مسئلہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حل بتا دیا. دیکھو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ شرم و حیا کا تقاضا بھی پورا کر رہے ہیں اور طلب علم کا تقاضا بھی پورا کر رہے ہیں. خود پوچھتے ہوئے شرم آئی تو مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ پوچھ کر بتاؤ، انہوں نے پوچھ کر بتا دیا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ انصاری خواتین کی تعریف کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ انصاری خواتین اس بنا بڑی تعریف کی مستحق ہیں کہ نعم النساء نساء الانصار لم یکن الحیاء یمنعهن من ان یتفقهن فی دین اللہ، کہ انصار کی خواتین کتنی اچھی خواتین ہیں کہ شرم و حیا کبھی بھی دینی علم حاصل کرنے میں ان کے لیے رکاوٹ نہیں بنتی تھی. اس کی ایک مثال احادیث میں ملتی ہے. ام سلیم رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ ان اللہ لا یستحی من الحق، اے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے، کیا اچھا انداز ہے پوچھنے کا، ایسی تمہید باندھ رہے ہیں، اپنا سوال پوچھنے سے پہلے ایسا مقدمہ اور ایسی تمہید باندھ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود سمجھ گئے کہ یہ کوئی ایسا سوال کرنے والی ہیں اور ایسی بات پوچھنے والی ہیں کہ جسے عموماً پوچھتے ہوئے شرمایا جاتا ہے. کیا کہا کر ام سلیم رضی اللہ عنہ نے، ان اللہ لا یستحی من الحق، اے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے. لہذا فہل علی المرأة الغسل اذا رأت مثل ما یرى الرجل، اے اللہ کے نبی بتائیے مجھے دین کا مسئلہ بتائیے کہ جس طرح مرد کو احتلام ہوتا ہے اسی طرح اگر عورت کو احتلام ہو جائے تو کیا غسل واجب ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نعم اذا رأت الماء، ہاں جس طرح مرد کو احتلام ہونے کی صورت میں غسل واجب ہوتا ہے عورت کو بھی احتلام ہونے کی صورت میں غسل واجب ہوتا ہے. یہاں دیکھو ام سلیم رضی اللہ عنہ پوچھ رہی ہیں، چونکہ دین سے تعلق رکھنے والا مسئلہ ہے پوچھ رہی ہیں، لیکن کتنے اچھے انداز میں پہلے تمہید باندھی، مقدمہ باندھیا کہ ان اللہ لا یستحی من الحق. تاہم وہ اللہ کے نبی تھے اس لیے وہ اللہ کے نبی سے ڈائریکٹ پوچھتی تھی. آج چاہیے کہ خواتین ڈائریکٹ علماء سے پوچھنے کے بجائے ایسے مسائل، خواتین میں سے جو ایسے مسائل جاننے والی ہیں کم از کم ان سے تو رجوع کریں، کم از کم ان سے تو رجوع کریں تاکہ دین کے راستے میں، اور یہ مسائل جو مخصوص مسائل ہوتے ہیں وہ دین کا ایک حصہ ہیں اور شرم و حیا ہرگز ہرگز رکاوٹ نہ بنے.
بھائیو، زمانہ ماضی اور زمانہ حال، ان دونوں زمانوں کے درمیان اگر مقابلہ کر کے دیکھیں، مقارنہ کر کے دیکھیں، ایک بنیادی فرق آپ کو نظر آئے گا کہ زمانہ ماضی میں شرم و حیا کا جو معیار تھا، شرم و حیا کے جن تقاضوں پر زمانہ ماضی کا انسان فائز تھا، آج کا انسان شرم و حیا کے تقاضوں سے اسی قدر دور ہے، شرم و حیا سے اسی قدر عاری ہے۔ آپ اندازہ کر لو، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، اور مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے علاوہ کئی اور موقعوں پر دوسرے صحابہ نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی، ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے رشتہ دیکھتا ہے، مناسب رشتہ تلاش کرنے کے بعد باپ یا ماں یا بھائی کوئی بھی ہو، وہ اپنی بیٹی سے پوچھتا ہے کہ بیٹی، ہم نے تمہارے لیے رشتہ تلاش کر لیا ہے، فلاں فلاں صفات کا نوجوان ہے، کیا تمہیں رشتہ منظور ہے؟ جب اس سے پوچھا جاتا ہے، وہ لڑکی مارے شرم کے خاموش رہ جاتی ہے، ہاں نہیں کہتی۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اللہ کے نبی سے کہ اللہ کے نبی، جب لڑکی سے پوچھا جاتا ہے وہ شرم کے مارے خاموش رہ جاتی ہے، وہ شرم کے مارے ہاں نہیں کہتی، نام نہیں کہتی، سر نہیں ہلاتی، کیا حکم ہے اللہ کے نبی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سکوتھا اذنھا سماتھا اذنھا، آپ نے فرمایا کہ اس کی خاموشی رضامندی کی دلیل ہے، ایسا پوچھنے پہ لڑکیاں خاموش رہتی ہیں تو سمجھ جاؤ کہ وہ رشتہ انہیں منظور ہے، اور ان کی خاموشی کو رضامندی کی دلیل سمجھو۔ ایک زمانہ تھا جب عورتوں کے حیا کا یہ انداز تھا کہ باپ رشتہ منتخب کرتا، باپ لڑکا دیکھتا، باپ آ کے پوچھ رہا ہے، پوچھنے پر بھی ہاں کہتے ہوئے انہیں شرمایا کرتی تھی، اور آج اس زمانے میں ہم جی رہے ہیں کہ آج باپ تو باپ ہے، لڑکیاں باپ سے پہلے اپنا رشتہ خود متعین کر لیتی ہیں، نعوذ باللہ۔ شرم و حیا ایسے اس قدر آ رہی ہے کہ باپ سے پہلے، ولی سے پہلے، سرپرست سے پہلے اپنا رشتہ خود مقرر کر لیتی ہیں، متعین کر لیتی ہیں، اور اپنے ماں باپ پر، اپنے اولیاء اور سرپرستوں پر پریشر ڈالتی ہیں، دباؤ ڈالتی ہیں کہ ہماری شادی فلاں جگہ ہی ہوگی۔ شرم و حیا سے کس قدر دور ہو چکی ہیں ہماری خواتین، ہمارا معاشرہ شرم و حیا کے تقاضوں سے کس قدر آ رہی ہے۔ عہد نبوی کے سلسلے میں روایتوں میں بات آتی ہے، خواتین گزرا کرتی تھیں، راستوں سے جایا کرتی تھیں، تو اس قدر راستوں کے کنارے چلتی تھیں، اور اس قدر کنارے چلتی تھیں راستوں کے کہ بسا اوقات جو دیوار ہوتی تھی، دیوار سے ان کے کپڑے الجھ جایا کرتے تھے، لگ جایا کرتے تھے۔ اور آج صورتحال کیا ہے؟ آج صورتحال یہ ہے کہ درمیان راستے میں، درمیان سڑک سینہ تان کے ایسے چلتی ہیں خواتین کہ کس سے ٹکرا رہی ہیں، کس کو چھو رہی ہیں، آگے کون ہے، بازو کون ہے، کوئی نہیں دیکھا کرتی، شرم و حیا کے بغیر سینہ تان کے چلا کر رہی ہیں۔ قرآن مجید شرم و حیا کا یہ انداز بتاتا ہے زمانہ ماضی کا۔ سورہ قصص پڑھیے، سورہ قصص پڑھیے، سورہ قصص میں قرآن مجید نے ذکر کیا کہ موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکل کے مدین پہنچے، مصر میں موسیٰ علیہ السلام کو فرعون تلاش کر رہا تھا، نعوذ باللہ قتل کرنے کے لیے، مارنے کے لیے، مصر سے نکل کے مدین پہنچے، وہاں دیکھا صبح سویرے مدین کا جو پنگھٹ تھا، وہاں لوگ پانی اپنے جانوروں کو سیراب کرنے کے لیے مدین کے پنگھٹ پہ آئے ہوئے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ لوگ آ رہے ہیں، اپنے جانوروں کو سیراب کر کے جا رہے ہیں، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دو لڑکیاں اپنی بکریوں کو پکڑے ہوئے الگ تھلگ کھڑی ہوئی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا جو لوگ بعد میں آ رہے ہیں وہ سب اپنے جانوروں کو سیراب کر کے جا رہے ہیں، لیکن یہ دو لڑکیاں ہیں جو بہت پہلے آنے کے باوجود اپنی بکریوں کو پکڑے ہوئے کھڑی ہیں، آگے بڑھ کے پلا نہیں رہی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام پوچھ بیٹھے، ما خطبکما، ماجرا کیا ہے تمہارا، کیا بات ہے کہ پہلے آ کر تم جو ہے الگ تھلگ اس طرح کھڑی ہوئی ہو؟ شریف گھرانے کی خواتین تھیں، شریف باپ کی بیٹیاں تھیں، مومن باپ کی بیٹیاں تھیں، کیا کہنے لگیں؟ قالت لا نسقی حتی یصدر الرعاء، کہنے لگیں کہ اے اجنبی، اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کو پہچانتی نہ تھی، کہنے لگیں اے اجنبی، یہ آج کی بات نہیں، ہر دن کی بات ہے، ہمارا معمول ہے، آتی تو ہم پہلے ہیں مگر پلاتی ہم سب سے آخر میں ہیں، اس لیے کہ مرد ہیں، مردوں سے دھکا، مردوں کو دھکے دینا یا مردوں کے دھکے کھانا، مردوں سے مزاحمت کرنا، یہ ہماری غیرت کے لیے گوارا نہیں ہے، اس لیے ہم آتے پہلی ہیں، جب مرد پورے خالی ہو جاتے ہیں تب جا کے
کے ہم اپنے جانوروں کو سیراب کرتی ہیں۔ اللہ اکبر، شرم و حیا کا انداز دیکھو۔ پھر سمجھدار لڑکیاں تھیں، ان کے ذہن میں یہ بات بھی آئی کہ یہ اجنبی سوچ سکتا ہے کہ ہمارے باپ کے سلسلے میں کہ ہمارا باپ کیسا ہے کہ اپنی نوجوان بیٹیوں کو جو ہے جانور دے کے بھیجا ہے۔ تو وہ بھی بتا دیا، وابونا شیخن کبیر، وہ بھی بتا دیا کہ اجنبی ہمارے باپ بڑے بوڑھے ہیں، مجبور ہیں، معذور ہیں، کمزور ہیں، وہ خود نہیں آ سکتے اور ہمارا کوئی بھائی بھی نہیں، اس لیے بڑی مجبوری میں ہمارے باپ نے ہمیں بھیجا ہے۔ دیکھو سبحان اللہ، یہ کیسی خواتین تھیں، بڑی مجبوری میں نکلی تھیں گھر سے، مگر مردوں سے مزاحمت نہیں کرنا چاہتی تھیں، مردوں کو دھکے نہیں دینا چاہتی تھیں، مردوں کے دھکے کھانا نہیں چاہتی تھیں، اس لیے اپنے حق کو چھوڑ کر دیر سے پلانا گوارا کر لیا، انتظار کرنا گوارا کر لیا، مگر آگے بڑھ کر مردوں کے دھکے کھانا منظور نہیں کیا۔ یہ حیا کا انداز تھا ماضی کی خواتین کا، اور آج کی صورتحال کیا ہے؟ آج کی صورتحال یہ ہے، سچی بات تو یہ کہیں، بخاری شریف کی ایک روایت میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی، ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف میں فرمایا کہ پچھلے پیغمبروں کی جو حدیثیں دنیا میں باقی رہ گئی ہیں، پچھلے پیغمبروں کی جو باتیں دنیا میں باقی رہ گئی ہیں، ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تمہارے اندر شرم و حیا نہیں تو جو کرنا ہے کر گزرو۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ شرم و حیا اگر ہے تو شرم و حیا والا انسان وہ زندگی میں قدم پھونک پھونک کے رکھتا ہے، اور جس کی زندگی شرم و حیا سے آری ہو جائے وہ حیوانیت کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے، وہ جانوروں جیسے معاملے کرتا ہے، انسانوں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کرتا ہے، دوسروں پہ ظلم کرتا ہے، شرماتا نہیں، دوسروں کو ستاتا ہے، شرماتا نہیں، دوسروں کے حقوق ہڑپ کرتا ہے، شرماتا نہیں، لوگوں کا مال لیتا ہے لوٹانے کے لیے انہیں ستاتا ہے، شرماتا نہیں، شرم و حیا نہیں تو جو چاہے کر گزرو۔ آج ہم اس زمانے سے گزر رہے ہیں کہ زمانے کی آنکھوں میں حیا باقی نہ رہی، آج زمانے والوں کی آنکھوں میں حیا باقی نہ رہی، آج ہر قدم ہر قدم ایسے ایسے اشتہارات، ایسے ایسے پوسٹرز اور فلم کے اشتہارات کہ حاشا للہ کہ ہماری آنکھیں نعوذ باللہ شرم و حیا سے آری ہو چکی ان کو دیکھتے دیکھتے، اور آج قدم قدم پر ایسے گانوں کی آوازیں ہمارے کانوں میں پڑتی ہیں، ہمارے گھروں سے، ہمارے دکانوں سے، ہماری گاڑیوں سے، ہماری سڑکوں سے، کہ نعوذ باللہ ایسے فحش گانوں کی باتیں ہمارے کانوں میں پڑتی ہیں اور کانوں کے پردوں سے ٹکراتی ہیں کہ سن سن کے شرم و حیا رخصت ہو چکی۔ آج ایک باپ اس قدر بے غیرت ہو چکا ہے، اپنی نوجوان بیٹی کو اپنے ساتھ لیے بے پردہ سڑکوں میں گھماتا ہے، بازاروں میں لے جاتا ہے، اور ساری دنیا اس کی نوجوان بیٹی کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور اس کے رگے حمیت پھڑکتی نہیں ہے، اور آج ایک شوہر اس قدر بے غیرت ہو چکا ہے، اس کی بیوی جو بن سور کے بے پردہ اس کے ساتھ نکلتی ہے، اس کو سڑکوں میں گھماتا ہے اور اس کی نظروں کے سامنے دسیوں لوگ اس کی بیوی کو گھور کے دیکھتے ہیں، مگر اس کی غیرت ہے اور اس کی حمیت ہے کہ جاگتی نہیں ہے۔ سچ ہے، انسان جب شرم و حیا سے آری ہوتا ہے، حیوانیت کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے، اس کی غیرت مر جاتی ہے، بے غیرت ہو جاتا ہے۔ آج عورتوں سے مصافحہ کرنا عام سی بات ہے، اور ہماری شادیوں میں نعوذ باللہ یہ رسم بھی عام ہے کہ شادی ہونے کے بعد بہت سارے دلہے ایسے ہوتے ہیں بے حیائی کی اس حد تک کو پہنچے ہوتے ہیں، خواتین کی محفل میں گھس جاتے ہیں اور جا کے نعوذ باللہ خواتین سے مصافحہ ہی نہیں، معانقہ تک کرتے ہیں نعوذ باللہ والعیاذ باللہ۔ اور آج ماں باپ ہونے کی حیثیت سے، ماں باپ ہونے کی حیثیت سے والدین اپنی بچیوں کی تربیت کیسے کرتے ہیں، غیر شعوری طور پر ماں باپ خود اپنی بچیوں کی تربیت کو اس قدر متاثر کرتے ہیں کہ شرم و حیا خود بخود ان سے رخصت ہوتی جائے، اپنی ننھی بچیوں کو، معصوم بچیوں کو بچپن ہی سے ایسے تنگ لباس پہنائے جاتے ہیں، یا ایسے نیموریاں لباس پہنائے جاتے ہیں، یا ایسے باریک کپڑے پہنائے جاتے ہیں کہ جن سے بدن جھانکتا ہو، جن سے بدن جھانکتا ہو، یہی لباس پہن کر بچی بڑی ہوتی ہے، نتیجے میں بڑی ہوتے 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 شرم و حیا کا جو تقاضا ہونا چاہیے، سارے بدن کو اور تن کو ڈھانکنے کا جو جذبہ ہونا چاہیے، چونکہ بچپن سے اس لباس میں اس نے پرورش پایا ہے، یہ جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اس کی غیرت مر جاتی ہے، اس کی شرم و حیا رخصت ہو جاتی ہے۔ کون ذمہ دار؟
والدین ذمہ دار، ماں باپ ذمہ دار، جنہوں نے بچپن ہی سے اپنی بچیوں کو ایسے غیر شرعی لباس پہنا کر ان کی غیرت کو مارا ہے، ان کی شرم و حیا کو مارا ہے۔ اس لیے بھائیو یاد رکھنا، شرم و حیا اپنی زندگیوں میں پیدا کرو، یہ ایسی صفت ہے کہ جس کے اندر شرم و حیا آ جائے وہ ایمان کے اعلیٰ مقامات پہ فائز ہوگا، اور جس کی زندگی سے شرم و حیا مفقود ہو گئی وہ ایمان کے اعلیٰ ترین مقامات سے گر جائے گا، اسفل سافلین میں جا پہنچے گا۔ اس لیے کہ شرم و حیا سے محروم وہ جانور ہوتا ہے، وہ حیوان ہوتا ہے، جانور ہوتا ہے جس کے اندر شرم و حیا نہیں ہوتی ہے، جو شرم و حیا کے بغیر سڑکوں پر غلط ساری حرکتیں کرتے ہیں۔ آج افسوس ہے، اولئک کالانعام بل هم اضل، قرآن نے جو کہا یہ انسان چوپایوں جیسے ہیں بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں۔ آج شرم و حیا رخصت ہونے کی وجہ سے انسانوں کی صورتحال یہی ہو چکی ہے۔ جائزہ لیں اپنی غیرت کا، اپنی شرم و حیا کا جائزہ لیں۔ اگر شرم و حیا نہیں ہے، کم ہے، شرم و حیا کا سبق پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اور صحابیات کے اسوے کو مد نظر رکھیں اور ان کے نقش قدم کو، ان کو اسوہ بنا کر، آئیڈیل بنا کر ان کے انداز پہ زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے، پروردگار کہنے والے کو، سننے والوں کو، معاشرے کے مردوں کو، عورتوں کو، سب کو توفیق عطا فرمائے کہ شرم و حیا کے جو تقاضے شریعت نے ہمیں بتائے ہیں ان تقاضوں کے مطابق ہم سب زندگی گزاریں، اللہ کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔